الله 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 میں لڑائی کے لیے حملہ کے لیے تلوار اور دفاع کے لیے ڈھال. تو جنگجو لوگوں کے ایک ہاتھ میں ڈھال ہوتی تھی اور ایک ہاتھ میں تلوار ہوتی تھی. تو خندق کی جنگ میں مرحب جب خندق پار کر کے آیا تو اس نے کہا ہے کوئی میرے مقابلے میں؟ تو سارے بیٹھ گئے, کوئی نہیں کھڑا. حضرت علی کھڑے ہوئے, یا رسول اللہ انا لہو, میں جاؤں گا. میرے نبی جیسی شخصیت, علی جیسی شخصیت کو کہہ رہے ہیں بیٹھ جا, تجھے پتا ہے یہ امر ہے, یعنی تو اس کے ٹکر کا نہیں ہے, بیٹھ جا. بڑے بڑے نہیں کھڑے ہو رہے, تو بچہ ہے ابھی, 23 سال عمر تھی. انہوں نے کہا کون ہے میرے مقابلے میں؟ پھر سب عمر جیسے شاہ سوار, زبیر جیسے, طلحہ جیسے, علی کھڑے ہو گئے. یا رسول اللہ انا لہو, میں ہوں. آپ کہو بیٹھ جا, یہ امر ہے. پھر اس نے کہا کدھر ہے تمہاری جنت جس میں دعوے کرتے ہو شہید ہوں گے تو جائیں گے, تمہیں کوئی جنت کا شوقین نہیں ہے؟ پھر کوئی نہیں کھڑا ہوا, علی کھڑے ہو گئے. یا رسول اللہ انا لہو. واہ, امام المتقین, من کنت مولاہ فعلی مولا, جس کا میں مولا ہوں علی اس کا مولا ہے, علیہ الصلاۃ والسلام. بیٹھ جائیے, امر ہے یا رسول اللہ. پہلے تو آپ بیٹھتے رہے, جب تیسری دفعہ آپ نے کہا بیٹھ جا, کہا اب نہیں بیٹھوں گا, وَإِن كَانَ عَمْرًا, عمر بھی ہے تو میں جاؤں گا. آپ نے کہا اچھا چل جاؤ. پھر آپ نے ان کے لیے دعا کی. اب ان کے ایک ہاتھ میں انا الذی سمتنی امی حیدرا کلیف غابات کریہ المنظر اوفیہم بالسائقین سندرا, یہ شعر پڑھتے ہوئے جا رہے تھے. میں ہوں جس کا نام اس کی ماں نے حیدر رکھا ہے. حیدر شعر کو کہتے ہیں, شعر, اس لیے آپ کو حیدر کرار, کرار کہتے ہیں پلٹ پلٹ کے حملہ کرنے والا. تو آپ کا لقب تھا وہ شعر جو پلٹ پلٹ کے حملہ کرے اور سامنے کسی کو نہ چھوڑے. تو جب آپ پہنچے تو آپ بچے سے, وہ 100 لڑائیاں لڑ چکا تھا, تو کہنے لگا کون ہو؟ کہا میں علی ہوں. چہرہ تو چھپایا ہوا تھا. کہنے لگا علی بن عبد المطلب, آپ کے دادے کا نام لیا, مطلب کے بیٹے, عبد المطلب کے بیٹے علی. آپ نے کہا نہیں, بن ابی طالب, میں ابو طالب کا بیٹا علی. کہا ارے بھتیجے تو کہاں سے آ گیا, جا جا واپس, تجھے مارنا مجھے چنگا ہی نہیں لگتا. یعنی وہ ایسے یقین پر ہے کہ بھائی بچے نو تو میں مروڑ دیونا ہے. تو دوسرا قرابت رشتہ نکل آیا. کہا نہیں نہیں نہیں, محمد سے کہو کوئی اور آئے. انہوں نے کہا میں ہی تینوں کافی ہوں. کہا میں تجھے مارنا نہیں چاہتا. علی نے کہا پر میں تو تجھے مارنا چاہتا ہوں. اس کو غصہ چڑھ گیا, اس نے آ کے جو ادھر کے وار کیا تو حضرت علی نے ڈھال پہ روکا. وہ میں بتا رہا ہوں کہ ڈھال کا تصور کیا ہے. اس پر یہ سارا واقعہ مجھے یاد ہے کہ دشمن کے وار کو ڈھال پہ روکا جاتا تھا. تو پھر اس میں جس کا داؤ پہلے لگ جاتا وہ پار ہو جاتا. تو اس نے 2-3 وار کیے, حضرت علی نے ڈھال پہ روکے. پھر اس نے جو ایک زور سے وار کیا تو اس نے ڈھال کو توڑ دیا اور کندھے پہ آ کے تلوار لگی اور کندھا زخمی ہو گیا. اب حیدر کرار بنا, پلٹ کے حملہ کرنے والا. زخمی شیر زیادہ غصے میں آتا ہے. حضرت علی نے جو پلٹ کے اس پہ وار کیا تو اس نے ڈھال آگے کی, تو علی کی تلوار نے ڈھال کو توڑا اور کندھے پر لگی. اس کی بھی کندھے پر لگ کے بس طاقت ختم ہو گئی, لیکن کرار کی تلوار ڈھال کو توڑا, کندھے کو توڑا اور پوری باڈی کو چیر کے 2 حصوں میں پھینک دیا. تو اس کی لاش پہ پاؤں رکھ کر کہا عبد الحجارۃ من صفاحۃ رائیہ وعبدت رب محمد بصوابی, یہ ہے پتھر کا پجاری اور میں ہوں رب محمد کا پجاری.